چینل کی پیشکش سے دور ہے منزل نہ کوئی قریب کی بات ہے نہ کہیں سے دور ہے منزل نہ کوئی چاہے اس کو نواز دے جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے اور یہ شعر بھی سماعت تھوڑا اور دیکھیں آپریٹر صاحب یہ ڈھب ڈھب کی آواز نہیں آنی چاہیے اتنا خوبصورت آپ کا مائک اور مشین ہے اسی طرح اس کی آواز بھی خوبصورت ہونی چاہیے اس میں کھنکھناہٹ کی آواز ہونی چاہیے ڈھب ڈھب کی نہیں اچھا تھوڑی سی محنت کریں آپ جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے اور شعر سنیں جس چاہا در بھی بلا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا جس چاہا در بھی بلا لیا جس چاہا جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے جس چاہے اس کو نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے ایک مرتبہ اور عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف پڑھیں۔